मेरी तबीयत हर वक्त बहुत नासाज रहने लगी थी और हर वक्त मेरा जी मतलाता रहता था, जिसकी वजह से नकात इतनी बढ़ गई कि मेरा बिस्तर से उठना भी मुहाल हो गया था। जब ये बात मेरी सास को पता चली तो वो उल्टे पांव दौड़ती हुई मेरे कमरे में चली आईं। उनके चेहरे पर बला की फिक्रमंदी और परेशानी थी, जैसे उनकी अपनी जान पर बन आई हो। वो फौरन मेरे सिराने बैठी और मेरा हाथ थामकर बड़े प्यार से कहने लगी कि मरियम, मैंने कितनी बार कहा है तुमसे अपना ख्याल रखा करो। तुम इस वक्त अपनी नहीं बल्कि मेरे जिगर के टुकड़े की अमानत हो। तुम और तुम्हारा बच्चा दोनों ही मेरे मरहूम बेटे की आखिरी निशानियां हो, और अगर तुम्हें कुछ हो गया तो मैं खुद को कभी माफ नहीं कर पाऊंगी। ये कहते हुए उन्होंने मेरा हाथ चूमा और मुझे अपने सीने से लगा लिया। उनके इस समंदर जैसे प्यार और तड़प को देखकर मेरी आंखों में नमी उतरने लगी, क्योंकि मेरी सास रिवायती सासों की तरह लड़ाई झगड़े करने वाली या तंज के तीर चलाने वाली औरत नहीं थी, बल्कि वो मुझसे बेइंतहा मोहब्बत करती थी। और मेरे शौहर के जाने के बाद उन्होंने मुझे एक पल के लिए भी ये एहसास नहीं होने दिया था कि मैं इस घर में अकेली हूँ। वो मेरी हर छोटी बड़ी ज़रूरत का ख्याल रखती थी, और जब भी मैं उदास होती तो वो घंटों मेरे पास बैठकर मुझे दिलासा देती रहती थी। अब जब मेरी तबीयत बिगड़ी तो उन्होंने फौरन अपने छोटे बेटे यानी मेरे देवर अरहम को आवाज़ दी, जो पहले ही दरवाजे पर खड़ा मेरी खैरियत जानने के लिए बेचैन नजर आ रहा था। अरहम ने भी बड़े अदब और हमदर्दी से कहा कि भाभी, आप बिल्कुल फिक्र ना करें, जब तक मैं जिंदा हूं आपको किसी चीज की तकलीफ नहीं होने दूंगा। मैंने गाड़ी निकाल ली है और डॉक्टर से वक्त भी ले लिया है। अब मैं रोज आपको चेकअप के लिए ले जाया करूंगा, और आपकी तमाम अद्वियात और दीगर अखराजात की जिम्मेदारी मेरी है। आप बस खुद को पुरसकून रखें, क्योंकि आपकी खुशी में ही हमारी खुशी है। सास अम्मी ने अरहम की बात सुनकर इत्मीनान का सांस लिया और मेरी तरफ देखकर बोली कि देखा मरियम, अरहम कितना ख्याल रखता है तुम्हारा। ये देवर नहीं, तुम्हारा सगा भाई है, और मैं चाहती हूँ कि मेरे बेटे का वारिस बिल्कुल तंदुरुस्त हो पैदा हो। इसलिए अब से तुम कोई कामकाज नहीं करोगी, बस आराम करोगी, और अरहम रोज तुम्हें डॉक्टर के पास लेकर जाएगा। इन दोनों की ये वालेहाना मोहब्बत देखकर मेरा दिल भराया, और मुझे लगा कि शायद अल्लाह ने मेरे शौहर की कमी इन दोनों के रूप में पूरी कर दी है। मुझे इस वक्त ज़रा बराबर भी अंदाज़ा नहीं था कि ये बेपनाह मोहब्बत और ज़रूरत से ज़्यादा हमदर्दी दरअसल किसी बहुत बड़े तूफान से पहले का सुकून है। अरहम ने बड़े एहतराम से मेरा पर्स पकड़ा और मुझे सहारा देकर गाड़ी तक ले गया, जहाँ से मेरी अजीब व गरीब सफ़र का आगाज़ होना था, जिसने मेरी ज़िंदगी की हकीकत ही बदल कर रख देनी थी। अरहम मुझे हस्पताल लेकर पहुंचा तो उसने बड़े प्यार और एहतियात से मेरा हाथ पकड़कर मुझे गाड़ी से उतारा और सहारा देकर अस्पताल के अंदर ले गया। उसने मुझे कॉरिडोर में लगी कुर्सियों पर बिठाया और खुद लाइन में लगकर मेरा पर्चा बनवाया और डॉक्टर का नंबर लिया। मैं उसे बार बार देख रही थी कि वो कितना भाग दौड़ कर रहा है मेरे लिए, सिर्फ मेरे और मेरे होने वाले बच्चे के लिए। जब डॉक्टर ने मेरा इब्तदाई मुआयना किया और अल्ट्रासाउंड लिख कर दिया तो अरहम ने मेरा हाथ पकड़कर मुझे अल्ट्रासाउंड रूम तक ले गया। मैंने उसे कहा भी कि मैं ठीक हूँ और खुद चल सकती हूँ, लेकिन उसने एक पल के लिए भी मेरा हाथ नहीं छोड़ा और बड़ी अपनाइयत से बोला कि भाभी, एहतियात में ही भलाई है, खामोशी से मेरे साथ चलें। उसने खुद मुझे कमरे में ले जाकर बेड पर लिटाया और फिर वहां मौजूद डॉक्टर से कुछ देर सरगोशियों में बातचीत की, जिसकी आवाज़ मुझ तक नहीं पहुंच सकी, और फिर वो मुस्कुराते हुए कमरे से बाहर निकल गया। इस अस्पताल में मैं पहली दफ़ा आई थी, इसलिए यही अमला और डॉक्टर मेरे लिए अजनबी थे। इससे पहले मेरा सेटअप शहर के दूसरे अस्पताल में हो रहा था, लेकिन अरहम ने जिद होकर अस्पताल तब्दील करवाया था। इसका कहना था कि यह अस्पताल ज़्यादा बड़ा और जदीद सहूलियात से आरास्ता है और यहाँ के डॉक्टर्स बहुत काबिल हैं। चूँकि वो खुद इतना मुतमईन और पुरजोश था, इसलिए मैं भी बिल्कुल पुरसकून हो गई थी। डॉक्टर मेरे पास है और मेरी तबीयत के बारे में पूछा, और जब मैंने उन्हें अपनी कमज़ोरी और सर चकराने के बारे में बताया तो उसने एक मखसूस मास्क उठाया और कहने लगा कि शायद आपको ऑक्सीजन की कमी हो रही है। ये मास्क चंद मिनट के लिए लगा लें, इससे आपको अल्ट्रासाउंड के दौरान घबराहट नहीं होगी और आपके बच्चे को भी सुकून मिलेगा। मैंने डॉक्टर की बात पर यकीन करते हुए खामोशी से वो मास्क अपने चेहरे पर रख लिया, लेकिन जैसे ही मैंने 2-3 सांसें ली, मुझे अपने पूरे वजूद में एक अजीब सी सरसराहट महसूस हुई और मेरी आंखों के सामने अंधेरा छाने लगा। मुझे ऐसा लगा जैसे मेरा जिस्म मुंजमद हो रहा है और होश व हवास मुझसे छीने जा रहे हैं। इससे पहले कि मैं कुछ समझ पाती या मास्क हटाने की कोशिश करती, मेरी गर्दन एक तरफ ढुलक गई और मैं गहरी नींद की वादियों में उतरती चली गई। बेहोशी के इस समंदर में उतरते हुए मुझे महसूस हुआ जैसे मेरे जिस्म हवा में तैर रहा हो और हर तरफ एक अजीब सी खामोशी छा गई हो।
लेकिन इस सन्नाटे में भी मुझे दूर से कहीं एक जानी पहचानी आवाज़ सुनाई दे रही थी, जो मेरे कानों के बहुत करीब होकर कुछ कह रही थी। वो आवाज़ मेरे देवर अरहम की थी, जो बड़ी धीमी और पुरअसरार आवाज़ में डॉक्टर से कुछ कह रहा था। मुझे ऐसा लगा जैसे वो मेरे सिराने खड़ा होकर मेरी हालत का जायजा ले रहा हो और डॉक्टर को कोई हिदायत दे रहा हो। लेकिन मेरा सहन इतना बोझल था कि मैं एक लफ्ज़ भी समझने से कासिर थी, और फिर आहिस्ता आहिस्ता वो आवाज़ भी मदम हो गई। कुछ देर बाद जब मेरी आंख खुली तो कमरे में मखसूस बू और मशीनों की धीमी सी आवाज़ गूंज रही थी। मैंने तड़प कर उठने की कोशिश की तो मेरा सर बुरी तरह चकराने लगा। मैंने इधर उधर देखा, लेकिन अरहम कमरे में मौजूद नहीं था। वहां सिर्फ वो डॉक्टर खड़ा कुछ कागजात पर दस्तखत कर रहा था। मैंने लड़खड़ाती आवाज़ में डॉक्टर से पूछा कि मुझे क्या हुआ था और मैं क्यों बेहोश हो गई थी। तो डॉक्टर ने बड़े इत्मीनान से मेरी तरफ देखा और एक मसनूई मुस्कुराहट के साथ कहने लगा कि कुछ नहीं मरियम बीबी, बस शदीद कमज़ोरी की वजह से आपका ब्लड प्रेशर लो हो गया था और आप कुछ देर के लिए ग़ुनूदगी में चली गई थी। परेशानी की कोई बात नहीं, ये हमल के दौरान अक्सर ख़वातीन के साथ होता है। मैंने अपने भारी सर को हाथों में थामा और बेड से उतरकर आहिस्तगी से कमरे से बाहर निकल आई। जैसे ही मैं कॉरिडोर में पहुंची तो सामने में ही अरहम परेशानी के आलम में टहल रहा था। मुझे देखते ही वो तेजी से मेरी तरफ लपका और मेरा हाथ थामकर बड़े हमदर्दाना लहजे में वो पूछने लगा कि भाभी आप कैसी हैं? आपको अचानक क्या हुआ था? मैं तो बाहर बैठा आपकी सलामती की दुआएं मांग रहा था। उसकी बातें सुनकर मैं एक लम्हे के लिए सोच में पड़ गई, क्योंकि मुझे ग़ुनूदगी के आलम में इसकी आवाज़ और इसकी मौजूदगी का जो एहसास हुआ था वो बहुत गहरा था। मैंने शक भरे लहजे में अरहम की आंखों में झांकते हुए पूछा कि अरहम, क्या तुम अल्ट्रासाउंड रूम के अंदर आए थे? क्योंकि मुझे तुम्हारी आवाज़ सुनाई दी थी और मुझे ऐसा लगा जैसे तुम मेरे करीब ही खड़े हो। मेरी ये बात सुनकर अरहम के चेहरे पर एक लम्हे के लिए अजीब सी लहर दौड़ी और उसने चौंक कर मेरी तरफ देखा, लेकिन अगले ही लम्हे उसने बड़ी सफाई से इनकार में सर हिलाया और कहने लगा कि भाभी ये आप क्या कह रही हैं? मेरा वहाँ अंदर क्या काम था? वहाँ तो लेडी डॉक्टर और अमला मौजूद था और आपकी हालत देखकर शायद आपको कोई वहम हुआ है। मैं तो पूरे वक्त बाहर बेंच पर बैठकर आपका इंतज़ार करता रहा हूँ। अरहम का लहजा इतना पुरएतमाद था कि मैं खुद अपने एहसास पर शर्मिंदा होने लगी और मुझे लगा कि शायद बेहोशी या कमज़ोरी की वजह से मेरा दिमाग मुझसे खेल खेल रहा है। लेकिन मेरे दिल के किसी कोने में वो आवाज़ अब भी हथौड़े की तरह बज रही थी, जिसने मुझे एक अनजाने खौफ में मुब्तला कर दिया था। मैं घर पहुंची तो मेरी सास बेचैनी के आलम में दरवाजे के पास ही टहल रही थी, जैसे वो कब से मेरी वापसी की मुंतज़र हों। मुझे देखते उन्होंने लपक कर मेरा हाथ पकड़ लिया और बड़े प्यार से मुझे कमरे में ले गई। उन्होंने फ़ौरन मुलाज़िमों को आवाज़ देकर मेरे लिए ताज़ा जूस बनाने को कहा और ख़ुद मेरे पलंग के पास बैठकर मेरे पाँव दबाने लगी। उनकी इस मोहब्बत और खिदमत ने मुझे एकदम ही शर्मिंदा कर दिया और मैं तड़प कर अपने पाँव पीछे खींचते हुए कहा कि अम्मा, खुदा के लिए ऐसा ना करें, आप मेरे पाँव मत दबाएं। मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा। आप तो मेरी माँ की जगह हैं। अम्मा मेरी बात सुनकर मुस्कुराई और कहने लगी कि मरियम, ऐसी बातें ना किया करो। तुम मेरी सबसे बड़ी जिम्मेदारी हो, तुम मेरे मरहूम बेटे की बेवा हो और इस वक्त तुम्हारा और तुम्हारे होने वाले बच्चे का ख्याल रखना मेरा फ़र्ज भी है और मेरी खुशी भी। बस तुम खुश रहा करो, यही मेरे लिए सब कुछ है। वो बहुत बेचैन सी दिखाई दे रही थी और फिर उन्होंने बड़ी राजदारी और फिक्रमंदी से पूछा कि डॉक्टर ने क्या बताया है, क्या सब ठीक है ना? मैंने उनका हाथ थमकर तसल्ली दी और कहा कि अम्मा, डॉक्टर ने सब कुछ सही होने की खबर दी है, कोई परेशानी की बात नहीं है। बस उन्होंने मेरी हालिया कमज़ोरी का जिक्र किया है, पर साथ ही यह हिदायत दी है कि हर थोड़े दिनों बाद बाकायदगी से अल्ट्रासाउंड करवाना होगा ताकि किसी किस्म की कोई पेचीदगी ना हो। मेरी ये बात सुनकर सास के चेहरे पर एक अजीब सा इत्मीनान और तसल्ली का इजहार नमूदार हुआ और उन्होंने फ़ौरन अरहम की तरफ देखा। सास ने मुझे ज़बरदस्ती मिल्क शेक पिलाया और अपने हाथों से तकिया दुरुस्त करके मुझे लिटा दिया। जब मैं सुकून से लेटी और कमरे में खामोशी छा गई तो मेरी आंखों के आगे मेरे मरहूम शौहर का चेहरा झिलमिलाने लगा। उनकी यादों ने मुझे घेर लिया। 5 से 2 साल पहले मैंने कभी ये सोचा भी नहीं था कि मेरी ज़िंदगी की बहारें इतनी जल्दी ख़िज़ा में बदल जाएंगी और ये खुशियों भरा घर मेरे लिए पुरअसरार कफस बन जाएगा। वो दिन मुझे आज भी याद है जब मैं इस घर में पहली बार कदम रखा था। मैं एक मुतवस्सित घराने की लड़की थी जो बड़े अरमानों के साथ दुल्हन बनकर इस घर में आई थी। मेरे शौहर ज़ैद मुझसे बेपनाह मोहब्बत करते थे और उनकी आंखों में मेरे लिए जो इज्जत और चाहत थी वो मुझे दुनिया की खुश नसीब तरीन औरत बना देती थी।
زید کا گھر میں خاص مقام تھا۔ وہ اپنی ماں اور چھوٹے بھائی ارحم پر جان چھٹکتے تھے۔ ان کے لیے ان کی ماں کا حکم پتھر پر لکیر تھا، اور وہ اکثر مجھ سے کہتے تھے کہ مریم، میری ماں نے بہت دکھ جھیل کر مجھے پالا ہے، اس لیے ان کی خدمت کرنا اور ان کا احترام ہم پر فرض ہے۔ زید اپنی ساری کمائی اور کاروبار کا حساب کتاب اپنی ماں کے ہاتھ میں رکھتے تھے، اور ارحم کی ہر فرمائش پوری کرنا ان کا اولین مقصد ہوتا تھا۔ مجھے آج بھی یاد ہے، جب بھی ہم کہیں باہر جانے کا پروگرام بناتے تو زید سب سے پہلے اپنی ماں سے اجازت لیتے، اور اکثر وہ ارحم کو بھی ہمارے ساتھ لے جاتے تھے۔ وہ کہتے تھے کہ بھائی اکیلا گھر میں بور ہو جائے گا، اسے بھی ساتھ لے چلتے ہیں۔ زید کی اسی دریا دلی اور خاندان سے محبت نے میرا دل جیت لیا تھا۔ وہ راتوں کو دیر تک بیٹھ کر اپنے مستقبل کے منصوبے بناتے اور کہتے تھے کہ مریم، یہ جو کچھ بھی میں کما رہا ہوں، یہ سب تمہارے اور ہمارے ہونے والے بچوں کے لیے ہے۔ وہ اپنی ماں کے پاؤں دباتے اور ان کی ہر بات پر سر تسلیم خم کر دیتے تھے۔ ان کے نزدیک ان کا بھائی ارحم ان کا بازو تھا، اور وہ ہر وقت ارحم کے مستقبل کے لیے فکر مند رہتے تھے۔ ساس امی بھی اس وقت مجھ پر بہت شفقت کرتی تھی۔ وہ مجھے اپنے پاس بٹھا کر زید کے بچپن کے قصے سناتی تھی اور کہتی تھی کہ مریم، تم اس گھر کی برکت ہو۔ زید کے والد کے جانے کے بعد اس گھر کی رونقیں لوٹ آئی ہیں۔ ان 2 سالوں میں میں نے کبھی یہ محسوس نہیں کیا کہ اس محبت کے پیچھے کوئی اور مقصد بھی ہو سکتا ہے۔ زید اپنی جائیداد اور بینک بیلنس کے تمام کاغذات الماری میں نہیں بلکہ اپنی ماں کی تحویل میں رکھتے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ ماں سے زیادہ قابل اعتبار ہستی اور کون ہو سکتی ہے۔ وہ دن رات محنت کرتے تھے تاکہ اپنی ماں کو ہر آسائش دے سکے اور ارحم کو کسی چیز کی کوئی کمی نہ ہو۔ میں بھی ان کی سوچ سے بہت متاثر تھی اور خوش بھی تھی کہ مجھے اتنا پیار کرنے والا اور رشتوں کی قدر کرنے والا جیون ساتھی ملا ہے۔ زید اکثر ہنستے ہوئے کہتے تھے کہ اگر مجھے کبھی کچھ ہو گیا تو تم پریشان نہ ہونا، میری ماں اور ارحم تمہارا بہت خیال رکھیں گے۔ وہ اپنے بھائی پر اس قدر اندھا اعتبار کرتے تھے کہ کاروبار کے کئی اہم کاغذات پر ارحم سے بھی دستخط کرواتے تھے۔ مجھے کیا معلوم تھا کہ جن رشتوں پر زید کو اتنا فخر تھا، وہی رشتے ان کے جانے کے بعد اپنی اصلیت دکھائیں گے۔ ان 2 سالوں میں ہم نے ساتھ میں بہت سے خواب دیکھے تھے۔ زید کو بچوں سے بے انتہا لگاؤ تھا، اور جب انہیں میری امید سے ہونے کی خبر ملی تو وہ خوشی سے نہال ہو گئے تھے۔ انہوں نے پورے محلے میں مٹھائی بانٹی اور ساتھ ساس کے پاؤں چھو کر دعائیں لی تھیں۔ وہ وقت میری زندگی کا سنہرا ترین دور تھا، جب اس گھر کی فضاؤں میں صرف کہکہے اور پیار کی خوشبو رچی بسی تھی۔ لیکن تقدیر کو کچھ اور ہی منظور تھا، اور اچانک زید کا ایک حادثے میں چلے جانا میری دنیا اندھیر کر گیا۔ جس وقت زید کی میت ایمبولینس سے اتار کر گھر کے صحن میں رکھی گئی تو جیسے پوری کائنات ہی ساکت ہو گئی تھی۔ ایک پل میں وہ گھر جو خوشیوں کا گہوارہ تھا ماتم کدہ بن گیا، اور ہر طرف ایسا کوہرام برپا ہو گیا کہ کلیجہ منہ کو آنے لگا۔ مجھے تو اپنی آنکھوں پر یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ یہ وہی زید ہے جو ابھی چند گھنٹوں پہلے مسکراتے ہوئے میرا ماتھا چوم کر گھر سے باہر نکلا تھا اور ہم آنے والے کل کے خواب بنا رہے تھے۔ میں دیوانہ وار ان کے ساکن وجود کی طرف لپکی، لیکن عورتوں کے ہجوم نے مجھے جکڑ لیا۔ کسی نے میری کلائیوں کو بے دردی سے مروڑ کر وہ رنگین چوڑیاں توڑ ڈالیں جن کی کھنک زید کو بہت پسند تھی۔ چوڑیوں کو ٹوٹنے کی آواز میرے دل کے ٹوٹنے جیسی تھی۔ پھر کسی نے میرے سر سے وہ رنگین دوپٹہ کھینچ لیا جو میری خوش بختی کی علامت تھا، اور میرے کندھوں پر ایک سفید بے رنگ چادر ڈال دی گئی۔ وہ لمحہ جیتے جی مر جانے جیسا تھا جب مجھ سے میرا سواگ چھینا جا رہا تھا۔ میں چیخنا چاہتی تھی کہ دیکھو دیکھو، زید ابھی بھی جاگ جائے گا، ابھی وہ مجھے پکارے گا، لیکن ان کے بند ہوتے لب اور وہ سفید کفن سچی گواہی دے رہے تھے کہ میری زندگی کا سورج ہمیشہ کے لیے ڈوب چکا ہے۔ ساس امی دھاڑے مار مار کر رو رہی تھی، اور ہم نڈال ہو کر زید کے قدموں سے لپٹا ہوا تھا۔ ہر کوئی مجھے ترس بھری نظروں سے دیکھ رہا تھا جیسے میں کوئی زندہ لاش ہوں۔ مجھے وہ منظر آج بھی یاد ہے جب غسل کے بعد ان کا چہرہ آخری بار دکھایا گیا تو مجھے لگا کہ میری تمام رنگینیاں، میری ساری امیدیں اس تابوت کے ساتھ ہی دفن ہونے جا رہی ہیں۔ وہ شخص جو میرے ہر دکھ کی ڈھال تھا آج خود مجھے عمر بھر کا دکھ دے کر خاموش ہو گیا تھا۔ اس لمحے سے میری زندگی سے خوشبوئیں رخصت ہو گئیں، اور میں ایک ایسی ویران راہ پر نکل کھڑی ہوئی جہاں صرف اندھیرا اور تنہائی میرا مقدر تھی۔
زہد کے جانے کے بعد میری دنیا اجڑ چکی تھی اور میرا دل چاہتا تھا کہ میں اپنے میکے چلی جاؤں اور اپنے والدین کے سائے میں اس غم کو ہلکا کروں۔ میرے ماں باپ بھی بہت پریشان تھے اور وہ مجھے لینے کے لیے آئے تھے۔ وہ بار بار میری ساس سے کہہ رہے تھے کہ اب جب زہد نہیں رہا تو مریم کا یہاں اکیلے رہنا مشکل ہوگا، ہم اسے اپنے ساتھ لے جانا چاہتے ہیں تاکہ یہ اپنے میکے میں سکون سے رہ سکے۔ مگر میری ساس نے کمال کی اپنائیت دکھائی اور صاف منع کر دیا۔ انہوں نے بھری ہوئی آواز میں میرے والدین کے سامنے ہاتھ جوڑ لیا۔ وہ روتے ہوئے مجھ سے لپٹ گئیں۔ انہوں نے بڑی محبت سے مجھے گلے لگاتے ہوئے کہا کہ آپ لوگ یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ مریم اب صرف میری بہو نہیں بلکہ میری بیٹی ہے، اور اس کی گود میں میرے بیٹے کی آخری نشانی یعنی میری نسل کی امانت ہے۔ میں اپنی اس بیٹی کو اپنے سے دور کیسے کر دوں؟ اس نازک وقت میں جب اسے سہارے کی سب سے زیادہ ضرورت ہے تو کیا میں اسے کسی اور کے حوالے کر دوں گی؟ نہیں، میں اس کا پورا خیال رکھوں گی اور اسے پلکوں پر بٹھا کر رکھوں گی ہمیشہ۔ انہوں نے میرے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے میرے والدین کو یہ یقین دلایا کہ جتنا پیار اسے یہاں ملے گا وہ کہیں اور نہیں مل سکتا۔ میری ساتھ نے اپنا کہا ہوا ہر لفظ سچ کر دکھایا اور واقعی مجھے سر آنکھوں پر بٹھا لیا۔ وہ دن بھر میرے گرد گھومتی رہتی تھی اور ہر وقت میرا حال پوچھتی تھی۔ انہوں نے گھر کی ملازمہ کو سخت ہدایت دے رکھی تھی کہ مریم کو کوئی کام نہیں کرنے دینا اور اس کی ہر فرمائش پوری کرنی ہے۔ وہ خود کچن میں جا کر میرے لیے اپنی نگرانی میں طاقت بخش کھانے تیار کرواتی اور جب تک میں ایک ایک نوالا نہ کھا لیتی وہ میرے پاس سے نہیں اٹھتی تھی۔ مجھے اکثر لگتا تھا کہ شاید زہد کی کمی پوری کرنے کے لیے اللہ نے ان کے دل میں میرے لیے بے انتہا ممتا بھر دی ہے۔ وہ رات کو سونے سے پہلے میرے کمرے میں آتی اور مجھے دودھ کا گلاس پلا کر خود کمبل اڑھاتی تھیں۔ ارحم بھی اپنی ماں کے نقش قدم پر چل رہا تھا اور ایک تابعدار بھائی کی طرح میری ہر ضرورت کا سامان بازار سے لا کر دیتا تھا۔ ان کی اس بے لوث محبت نے مجھے اتنا متاثر کیا کہ میں نے اپنے والدین سے کہہ دیا کہ مجھے یہاں کوئی تکلیف نہیں ہے اور میں اپنی ساس کے پاس ہی رہنا چاہتی ہوں۔ میری ساس نے واقعی دن رات ایک کر دیا۔ ان کی ممتا کی چھاؤں تلے مجھے ایک پل کے لیے بھی یہ احساس نہیں ہوتا تھا کہ میں کسی دکھ کی گرفت میں ہوں۔ وہ سارا دن میرے کمرے کے چکر لگاتی، کبھی میرے بالوں میں تیل لگاتی تو کبھی اپنے ہاتھوں سے مجھے لقمے بنا کر کھلاتی۔ جب محلے کی عورتیں اور دور پر کے رشتہ دار خواتین تعزیت کے لیے آتی اور میری ساس کی خدمت دیکھتی تو وہ رشک بھری نگاہوں سے میری طرف دیکھ کر کہتی کہ مریم بی بی تم واقعی بہت خوش نصیب ہو کہ تمہیں آج کے دور میں ایسی فرشتہ سے ساس ملی ہے، ورنہ آج کل تو مائیں اپنی سگی بیٹیوں کا بھی اتنا خیال نہیں رکھتی جتنا یہ تمہارا رکھ رہی ہیں۔ ان کی باتیں سن کر میرا سر فخر سے بلند ہو جاتا اور میں اللہ کا لاکھ شکر ادا کرتی کہ اس نے مجھے اتنی بڑی نعمت عطا کی۔ ان عورتوں کے سامنے اکثر ساس ہمیں رو پڑتی اور کہتی کہ یہ تو میری زندگی کا کل اثاثہ ہے، اب صحت کے بعد یہی میری سب کچھ ہے۔ میں اپنی خوش نصیب بہو کی آنکھوں میں ایک آنسو بھی نہیں دیکھ سکتی تھی۔ ارحم بھی کچھ کم نہ تھا، وہ صبح سے شام تک میری ضرورتوں کے پیچھے بھاگتا رہتا تھا۔ بھابھی کہتے اس کی زبان نہیں تھکتی تھی۔ کبھی وہ بازار سے میرے لیے تازہ ترین پھل چن کر لاتا تو کبھی میری پسند کی کوئی مٹھائی یا چیز لے کر آتا۔ وہ میری ادویات کے نسخے سنبھال کر رکھتا اور گھڑی کی سوئیوں کے ساتھ مجھے یاد دلاتا کہ بھابھی اب آپ کی فلاں گولی کا وقت ہو گیا ہے۔ اس کی یہ فکر مندی دے کر مجھے اکثر اپنا چھوٹا بھائی یاد آ جاتا۔ وہ کہتا تھا کہ بھابھی زہد بھائی تو چلے گئے لیکن میں ان کا سایہ بن کر آپ کے ساتھ رہوں گا، آپ کو کسی چیز کی کوئی کمی محسوس نہیں ہونے دوں گا۔ اس کی اس تابعداری اور ساس امی کی بے پناہ محبت نے میرے گرد ایک ایسا حصار باندھ دیا تھا کہ مجھے باہر کی دنیا کی کوئی پرواہ نہیں رہی تھی۔ وہ دونوں مل کر میرے ہر دکھ کا مداوع کر رہے تھے، میں ان کے خلوص کے دریا میں بہتی چلی جا رہی تھی۔ مجھے لگتا تھا کہ شاید زہد کی نیکیوں کا صلہ ہے جو ان دونوں کے روم میں مجھے مل رہا ہے۔ گھر کی فضا اتنی پرسکون اور محبت سے بھرپور تھی کہ میں نے اپنی زندگی کے باقی ایام انہی کے سہارے گزارنے کا پختہ ارادہ کر لیا تھا۔ مجھے کیا معلوم تھا کہ یہ تمام پھل، یہ ادویات اور یہ میٹھی باتیں دراصل ایک بہت بڑے جال کے مورے ہیں، اور جس محبت پر میں ناز کر رہی تھی وہی میرے ہوش آواز چھیننے کی پہلی سیڑھی تھی۔ شوہر کی یادوں میں نہ جانے کب میری آنکھ لگ گئی، مجھے خبر ہی نہیں ہوئی، اور جب اگلی صبح میری آنکھ کھلی تو سورج کی شعاعیں کھڑکی کے پردوں سے چھن کر میرے چہرے پر پڑ رہی تھیں۔ میں نے بوجھل قدموں کے ساتھ بستر چھوڑا اور جب کمرے سے باہر نکلے تو پورے وجود پر ایک عجیب سی تھکن اور نقاہت طاری تھی، جیسے میں رات بھر سوئی نہیں بلکہ میلوں کا سفر طے کر کے آئی ہوں۔ میرا سر کسی بدنی پتھر کی طرح بھاری ہو رہا تھا۔ اب میں اس حال میں لڑکھڑاتی ہوئی لون میں آئی اور صوفے پر ڈھیر ہو گئی۔
ابھی میں اپنی پیشانی مسل ہی رہی تھی کہ ان کے گھر کی پرانی ملازمہ ماسی سکینہ دبے پاؤں میرے پاس چلی آئی۔ اس کے چہرے پر ایک عجیب سی مسکراہٹ اور رازداری تھی۔ میں نے اسے ساس کا پوچھا تو وہ کہنے لگی کہ بی بی جی وہ تو ابھی تک اپنے کمرے میں سو رہی ہیں اور ارحم صاحب صبح سویرے ہی کاروبار سنبھالنے کے لیے دفتر جا چکے ہیں۔ وہ خود ہی میرے پاس نیم گرم دودھ کا گلاس لے کر اور بڑے غور سے ادھر ادھر دیکھنے لگی، جیسے اسے ڈر کو کوئی دیواروں کے پیچھے سے ہمیں سن رہا ہے۔ اس نے گلاس میرے ہاتھ میں تھما اور پھر جھک کر بالکل میرے کان کے قریب انتہائی دھیمی اور ڈرتی ہوئی آواز میں کہنے لگی کہ بی بی جی اپنا بہت خیال رکھیں، جو نظر آتا ہے وہ ہمیشہ سچ نہیں ہوتا۔ ماسی کی اس پر اصرار اور چوکان دینے والی بات پر میں بری طرح چونک اٹھی۔ وہ کافی پرانی ملازمہ تھی اور میرے مرحوم شوہر زید اس کا بہت خیال رکھتے تھے۔ ان کے جانے کے بعد میں نے بھی اسی روایت کو برقرار رکھا تھا۔ میں جانتی تھی کہ اس کے گھریلو حالات بہت ناسازگار ہیں، اس کے بچے بیمار رہتے ہیں اور شوہر بے روزگار ہے، اس لیے میں چھپ کر اس کی مالی مدد بھی دیتی تھی اور اس کی ہر ضرورت کا پورا دھیان بھی رکھتی تھی، اس لیے وہ مجھ سے دلی لگاؤ رکھتی تھی۔ لیکن آج اس کے لہجے میں جو خوف اور وارننگ تھی اس نے میرے رونگٹے کھڑے کر دیے۔ میں نے حیرت اور پریشانی سے اس کا ہاتھ تھما اور پوچھا کہ ماسی سکینہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ آخر تمہارا مطلب کیا ہے؟ کیا گھر میں سب ٹھیک نہیں ہے؟ مگر وہ میری بات کا جواب دینے کے بجائے فوراً سیدھی کھڑی ہو گئی، کیونکہ اسے دور سے کسی کے آنے کی چاپ سنائی دے گئی تھی۔ اس نے اپنی انگلی لبوں پر رکھی اور ایک نظر سیڑھیوں کی طرف ڈال کر تیزی سے کچن کی طرف چلی گئی۔ میں وہیں صوفے پر ساکت بیٹھی رہ گئی اور میرے ذہن میں ہزاروں سوال گردش کرنے لگے۔ ایک وفادار ملازمہ مجھے کس خطرے سے آگاہ کرنا چاہ رہی ہے اور وہ کیا سچ ہے جو میری معصوم آنکھوں کو دکھائی نہیں دے رہا تھا؟ جب ساس امی اپنے کمرے سے نکل کر لون کی طرف آئیں تو ان کے قدموں کی چاپ اتنی بھاری تھی کہ سکینہ فوراً سہم کر کچن میں چھپ گئی اور مجھے جھرجھری سی آ گئی۔ ان کی نظریں اتنی گہری اور تیز تھیں جیسے وہ میرے وجود کے آر پر دیکھ کر میرے دل میں چھپے سوالات کو پڑھنا چاہ رہی ہوں۔ وہ تیزی سے میرے پاس ہیں اور ان کے لہجے میں ایک عجیب سی سختگی اور کرکتی تھی۔ جب انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ مریم تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ تم آج اتنی جلدی بستر سے کیسے اٹھ گئی؟ اور یہ بتاؤ کہ ابھی تم اس ملازمہ سے کیا باتیں کر رہی تھی؟ ان کے سوال کرنے کا انداز اتنا جارحانہ تھا کہ میں ایک پل کے لیے گھبرا گئی۔ مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ انہوں نے شاید دور سے ہمیں باتیں کرتے دیکھ لیا ہے اور اب وہ حقیقت اگلوانا چاہتی ہیں۔ میں نے فوراً اپنی گھبراہٹ پر قابو پایا اور مصنوعی مسکراہٹ لبوں پر سجا کر کہا کہ کچھ نہیں اماں، بس وہ مجھ سے دوپہر کے کھانے کے بارے میں پوچھ رہی تھی کہ کیا پکانا ہے۔ ساس امی میرے برابر صوفے پر آ کر بیٹھ گئیں، لیکن ان کے چہرے کا تاثرات ابھی بھی بدلے ہوئے تھے۔ وہ صوفے کی پشت سے ٹیک لگا کر کہنے لگی کہ مریم بیٹی، زید نے سکینہ کو بہت سر چڑھا رکھا تھا۔ سچ کہوں تو یہ عورت ہمیشہ ہمارے گھریلو معاملات میں دخل اندازی کرنے کی کوشش کرتی ہے اور حد سے زیادہ زبان چلاتی ہے۔ زید کی وجہ سے میں نے اسے برداشت کیا اور اب تمہاری خاطر چپ ہوں، لیکن اب مجھے لگتا ہے کہ ہمیں یہ ملازمہ نکال دینی چاہیے۔ اس کی موجودگی مجھے کھٹکنے لگی ہے۔ ساس امی کا اچانک سکینہ کو نکالنے کی بات کرنا میرے لیے کسی دھماکے سے کم نہیں تھا، کیونکہ آج تک انہوں نے کبھی اس بارے میں کوئی شکایت نہیں کی تھی۔ میں نے فوراً انکار میں سر ہلایا اور کہا کہ نہیں اماں، سکینہ بہت پرانی اور وفادار ہے، وہ گھر کا سارا کام بہت سلیقے اور طریقے سے کرتی ہے۔ اگر ہم کسی نئی ملازمہ کو رکھیں گے تو اس پر بھروسہ کرنا مشکل ہوگا، اور آج کل کے دور میں ویسے بھی کسی اجنبی کو گھر میں جگہ دینا خطرے سے خالی نہیں۔ میری یہ بات سن کر ساس امی کچھ دیر کے لیے سوچ میں پڑ گئیں اور پھر خاموشی سے اٹھ کر کچن کی طرف چلی گئیں، مگر ان کی اس خاموشی میں ایک عجیب سا تناؤ تھا۔ دوپہر کے وقت جب سکینہ صفائی کے بہانے میرے کمرے میں آئی تو میں نے دروازہ بند کر کے اس سے پوچھا کہ سکینہ سچ سچ بتاؤ کہ تم صبح کیا کہنا چاہ رہی تھی؟ تمہارا اشارہ کس طرف تھا؟ وہ کچھ لمحے خاموش کھڑی رہی، اس کی آنکھوں میں خوف اور بے بسی کی ایک عجیب سی جھلک تھی۔ پھر اس نے کانپتی ہوئی آواز میں کہا کہ بی بی جی، میں نے ان گناہگار کانوں سے اس گھر کی دیواروں کے پیچھے وہ کچھ سنا ہے جو شاید میں زبان پر لاؤں گی تو آپ کبھی مجھ پر بھروسہ نہیں کریں گی۔ آپ کو لگے گا کہ میں نمک حرامی کر رہی ہوں، اس لیے بہتر یہی ہے کہ آپ اپنی آنکھیں اور کان کھلے رکھیں اور ہر قدم پھونک پھونک کر اٹھائیں۔ مجھے تو یقین ہے کہ بڑی بیگم صاحبہ مجھے جلد اس گھر سے نکال دیں گی، کیونکہ میں ان کی آنکھوں میں کھٹکنے لگی ہوں۔ اب میں کل یہاں ہوں یا نہ ہوں، لیکن آپ اپنا اور اپنے بچے کا بہت خیال رکھیے گا۔ یہ کہہ کر وہ تیزی سے کمرے سے باہر نکل گئی اور مجھے ایک ایسی ذہنی کشمکش میں ڈال گئی جس کا کوئی سرا مجھے مل نہیں رہا تھا۔ سارا دن اسی سوچ بچار میں گزر گیا اور شام کے وقت ارحم دفتر سے واپس آیا اور ساتھ ہی مجھے معمول کی وہ دوا لا کر دی جو میں روزانہ کھاتی تھی،
जैसे ही मैंने वो दबा ली, अचानक मेरी तबीयत बुरी तरह बिगड़ने लगी। मेरा सर चकराने लगा और मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे मेरा पूरा जिस्म मफलूज हो रहा है और होशो हवास साथ छोड़ रहे हैं। मेरे देवर अरहम ने एक लम्हा ज़ाया किए बगैर मुझे सहारा दिया और फौरन अस्पताल की तरफ रवाना हो गया। अस्पताल पहुंचते ही मामूल की कार्रवाई के बाद डॉक्टर ने मुझे एक बार फिर अल्ट्रासाउंड रूम में भेज दिया। मैं अंदर ही अंदर बहुत हैरान और परेशान था कि आखिर रोज अल्ट्रासाउंड की क्या जरूरत है। मैंने बड़ी बूढ़ियों से सुन रखा था कि अल्ट्रासाउंड की चुआई नन्हे बच्चे के लिए खतरनाक हो सकती हैं और बार बार ऐसा करना ठीक नहीं होता, लेकिन डॉक्टर की बात और अपनी बिगड़ती हुई तबीयत की वजह से मैं खामोश रही। मुझे वैसे भी बहुत ज्यादा गनूदगी और सर चकराने का एहसास हो रहा था। अल्ट्रासाउंड रूम में कदम रखते ही मुझे वही मखसूस बू महसूस हुई और फिर मुझे कुछ होश ना रहा। मैं गहरी और तारीक बेहोशी की दलदल में उतरती चली गई, लेकिन इस नीम बेहोशी के आलम में मुझे अचानक अपने देवर अरहम की आवाज़ सुनाई दी। वो आवाज़ इतनी साफ थी जैसे वो बिल्कुल मेरे सिराने खड़ा हो। मुझे ऐसा लगा जैसे वो मेरे वजूद के बिल्कुल पास है और मुझ पर हावी हो रहा है। यह एक इंतहाई अजीब और खौफनाक एहसास था जिसने मेरे पूरे बदन में झुरझुरी दौड़ा दी। मैं इस बेहोशी की कैसे निकलना चाहती थी, अपनी आंखें खोलकर इसे पीछे हटाना चाहती थी, लेकिन मेरा जिस्म जैसे पत्थर का हो चुका था और मैं अपने आप में कहीं नहीं थी। न जाने कितना वक्त गुजरा, जब मुझे होश आया तो इस कमरे की छत साकित थी और वहां से मैं और अल्ट्रासाउंड वाली डॉक्टर मौजूद थी। मेरा देवर आराम वहां कहीं नजर नहीं आ रहा था। वो लेडी डॉक्टर अपनी मशीन बंद करते हुए बड़े सपाट लहजे में कहने लगी कि मरियम बीबी, आपकी रिपोर्ट बिल्कुल ठीक है, बच्चा भी तंदुरुस्त है, आप बिला वजह टेंशन ना लिया करें, आराम किया करें और ज्यादा ना सोचा करें। अगर मुमकिन हो तो दिन में थोड़ी देर के लिए नींद का वक्फा बढ़ा लें। ये कहकर उसने रिपोर्ट मेरे हाथ में पकड़ा दी और मैं बूझल कदमों के साथ कमरे से बाहर निकल आई, जहां आराम बिल्कुल वैसे ही मेरा मुंतजर था जैसे वो कमरे से बाहर ही बैठा रहा हो। उसके चेहरे पर वही मसनूई फिक्रमंदी थी। मैं उसके साथ गाड़ी में बैठकर घर वापस आ गई। घर पहुंचते ही मेरी साथ ने फिर से ममता का लिबादा ओढ़ लिया और अब मेरा बहुत ख्याल रखने लगी। मासी सकीना भी खामोशी से मेरी खिदमत में जुट गई, लेकिन अब मेरे दिमाग में बहुत कुछ चल रहा था। वो बेहोशी के दौरान अरहम की मौजूदगी का एहसास, वो आवाज़ें और मासी सकीना की कही हुई बातें मेरे जहन को बुरी तरह परेशान कर रही थीं। मुझे महसूस हो रहा था कि इस घर की मोहब्बत भरी दीवारों के पीछे कोई बहुत ही खौफनाक खेल खेला जा रहा है, जिसका निशाना मैं और मेरा होने वाला बच्चा है, और अब मुझे खामोश बैठने की बजाय खुद कुछ करना होगा। मैंने अपनी एक करीबी और भरोसेमंद सहेली से बड़ी राजदारी से बात की और उससे एक छोटा सा खुफिया कैमरा मंगवाया। मैंने बड़ी महारत से उस कैमरे को अपने हैंड बैग के कोने में इस तरह नस्ब किया कि उसका लेंस बिल्कुल सामने की तरफ था, लेकिन बाहर से उससे देखना नामुमकिन था। मैंने बार बार उसकी रिकॉर्डिंग चेक की ताकि कोई कमी बाकी ना रहे। अब मेरा दिल जोर जोर से धड़क रहा था और मुझे बस उस घड़ी का इंतजार था जब मेरा देवर अरहम दोबारा मुझे अस्पताल ले जाने की बात करे। वो रात मेरे लिए बहुत भारी थी। मुझे नींद नहीं आ रही थी क्योंकि मुझे लग रहा था कि मैं किसी बहुत बड़ी हकीकत के करीब पहुंचने वाली हूं। अगली सुबह जब मैं लॉन्च में आई तो वही हुआ जिसका मुझे इंतजार था। अरहम ने बड़े प्यार से कहा, भाभी, खास डॉक्टर ने आपको फिर बुलाया है, आपका एक खास टेस्ट होना है, चलें, देर हो रही है। मैंने कांपते हाथों से अपना वो बैग उठाया और उसके साथ गाड़ी में जा बैठी। रास्ते भर अरहम मुझसे बहुत हमदर्दी भरी बातें करता रहा, लेकिन मुझे उसके हर लफ्ज में एक अजीब सा जहर महसूस हो रहा था। अस्पताल पहुंचकर उसने मुझे फिर उसी अल्ट्रासाउंड रूम के बाहर बिठा दिया। मेरा दिल सीने से बाहर आने को था। जब नर्स ने मेरा नाम पुकारा, मैंने अपना बैग इस तरह अपने सामने वाले स्टूल पर रखा कि उसका रुख बेड की तरफ हो जहां मुझे लेटना था। मैंने खामोशी से रिकॉर्डिंग का बटन दबा दिया। जैसे ही मैं बेड पर लेटी, डॉक्टर ने वही मखसूस मास्क मेरे चेहरे पर रखा। मैंने खुद को बचाने के लिए हल्की सी मुजाहमत की कोशिश की, लेकिन उस गैस के असर ने मुझे चंद ही लम्हों में बेबस कर दिया और मैं एक बार फिर अंधेरों में डूब गई। मुझे नहीं मालूम था कि जब मैं होश में आऊंगी और इस कैमरे की रिकॉर्डिंग देखूंगी तो सच मेरे होश उड़ा देगा। होश में आने के बाद मेरा सर हस्बे मामूल भारी था और नज़र धुंधला रही थी, लेकिन मेरा सारा ध्यान अपने बैग पर था, सामने उसी तरह रखा था। मैंने हिम्मत की और डॉक्टर से रिपोर्ट लेकर बाहर आ गई, जहां अरहम हमेशा की तरह एक फिक्रमंद देवर का रूप धारे मेरा इंतजार कर रहा था। घर वापसी का रास्ता मुझे बहुत तवील लगा। मेरा दिल चाह रहा था कि मैं फौरन रिकॉर्डिंग देखूं, लेकिन मैंने खुद को काबू में रखा। घर पहुंचते ही साथ ने वही मोहब्बत भरा अंदाज अपनाया और कहा, मरियम बेटी, तुम बहुत थक गई होगी,
جاؤ آرام کرو، میں تمہارے لیے طاقت کا خاص جوس بناتی ہوں۔ میں خاموشی سے اپنے کمرے میں گئی اور دروازہ بند کر لیا۔ میرا پورا وجود کانپ رہا تھا۔ جب میں نے بیگ سے کیمرہ نکالا اور ریکارڈنگ موبائل پر چلائی، شروع کے چند منٹ وہی تھے جو میں دیکھ چکی تھی۔ پھر جیسے ہی میں بے ہوش ہوئی، کمرے کا دروازہ آہستہ سے کھلا اور ارحم اندر داخل ہوا۔ اس کے چہرے پر ہمدردی نہیں بلکہ خوفناک مسکراہٹ تھی۔ وہ ڈاکٹر سے کہنے لگا کہ کیا یہ دوا اسے سب کچھ بھلانے کے لیے کافی ہے؟ میں چاہتا ہوں اسے کچھ یاد نہ رہے، اور اس کا شوہر کون تھا اور جائیداد کس کی تھی۔ ڈاکٹر نے کہا فکر نہ کرو، یہ انجیکشن آہستہ آہستہ اس کی یادداشت ختم کر دے گا اور یہ زندہ لاش بن جائے گی۔ پھر ارحم نے کہا اب وہ کام کرو جس کے لیے ہم نے یہ سب کیا ہے، یعنی اس کے بچے کو آہستہ آہستہ ختم کرنا ہے تاکہ سب اسے کمزوری سمجھیں۔ جیسے ہی بچہ ختم ہوگا ساری جائیداد ہمارے قبضے میں آ جائے گی۔ اسی دوران اس کا فون آیا۔ اس نے سپیکر آن کیا تو دوسری طرف میری ساس کی آواز تھی جو پوچھ رہی تھی کیا کام ہو گیا؟ ارحم نے ہنستے ہوئے کہا ہاں اماں، سب ٹھیک ہے، یہ مریم کچھ نہیں سمجھے گی اور جلد ہی سب ہمارا ہو جائے گا۔ یہ سن کر میری روح کانپ گئی۔ مجھے سمجھ آ گیا کہ وہ مجھے کیوں ہسپتال لے جاتے تھے۔ میں نے اپنے بچے کے لیے لڑنے کا فیصلہ کر لیا۔ اگلے دن میں نے ساس سے کہا کہ میں میکے جانا چاہتی ہوں۔ انہوں نے فوراً اجازت دے دی۔ میں گھر پہنچی اور اپنے والدین کو سب کچھ دکھایا۔ انہوں نے فوراً پولیس کو اطلاع دی۔ پولیس نے چھاپہ مار کر ساس اور ارحم کو گرفتار کر لیا۔ تفتیش میں معلوم ہوا کہ میرے شوہر زید کا حادثہ بھی ارحم نے کروایا تھا۔ عدالت نے انہیں سزا دی۔ اس کے بعد میں اپنے بچے کے ساتھ اپنے والدین کے گھر آ گئی۔ اب میں اپنی زندگی خود سنبھال رہی ہوں اور اپنے بچے کی پرورش کر رہی ہوں۔ میں نے سیکھ لیا ہے کہ دنیا میں سب سے قیمتی چیز رشتے نہیں بلکہ خلوص ہے، جو آج کل بہت نایاب ہو چکا ہے۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید ہے آپ لوگوں کو پسند آئے گی۔ اگر پسند آئے تو کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا کہ یہ سٹوری آپ کو کیسی لگی۔ ایسی سبق سٹوری دیکھنے کے لیے ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل شوکت وائس کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو ہر آنے والی نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔